ٹنڈو محمد خان میں بنیادی سہولتن جی اناٹھ شہری مسئلن خلاف ایس ٹی پی کے سڈ سے احتجاجی ریلی کڈی وئی ایس ٹی پی پارا شہر میں ودندر سماجی برائن بجلی کے ودندر لوڈ شیڈنگ ڈرینیج سسٹم ناکارا ہون گندگی کے آزار سول اسپتال میں سہولتوں اڑلب ہوجن خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا ہو ان موقع تے ایس ٹی پی کے مرکزی اگوان ڈاکٹر احمد نوناری ضلع صدر اقبال ہاجانو سٹی صدر منور سومرو جمن ملہ علی بخش گھٹکو سید سارنگ شاہ بن کی اگوانی میں ایس ٹی پی ہاؤس کا نکتل احتجاجی ریلی میونسپل کمیٹی پہنچن بعد دھرنے واری صورت اختیار کری ورتی دھرنے سبب ٹریفک معطل تھی وئی جن بعد سی آئی اے انچارج ہادی بخش لاشاری ایس ایچ او سٹی ارشاد حسین شاہانی دھرنے والے حد پہنچی مظاہرین کے یقین دیا تو سندن مسئلہ حل کیا وا کامیاب گالن کا دھرنوں ختم کیا ویسے